علم گستاخیوں سے بچا لیتا ہے. علم نور ہدایت ہے, علم روشنی ہے, علم رحمت ہے, علم برکت ہے, علم جو ہے ساری آفات و بلیات سے بچنے کا بہترین ذریعہ ہے. لیکن اب اگر کوئی علم کے بعد بھی گمراہ ہوتا ہے تو خدا کی قسم وہ علم کی وجہ سے گمراہ نہیں ہو رہا ہے, بلکہ مولا نے اس کے دل پر جہنمی ہونے کا مہر لگا دیا, اس لیے وہ علم کے بعد بھی گمراہ ہو رہا ہے. اب اللہ جسے جو ہے جہنمی بنانا چاہے, اب اللہ جسے دوزخی بنانا چاہے, تو اب اسے علم بھی نہیں بچا سکتا, اب اسے صحبت بھی نہیں بچا سکتی, اب اسے فیض بھی نہیں بچا سکتا. مثال کے طور پر رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھ کر حضرت ابو بکر نے کلمہ پڑھا تھا, حضرت عمر نے کلمہ پڑھا تھا, حضرت عثمان نے کلمہ پڑھا, حضرت بلال حبشی نے کلمہ پڑھا. رسول اللہ کو دیکھے تو سارے 1.5 لاکھ صحابہ نے کلمہ پڑھا, لیکن افسوس کہ نبی کے خاندان میں نبی کا چچا ابو جہل حضور کے معجزات کو دیکھتا رہا, چاند کے 2 ٹکڑے ہونے کو دیکھا, سورج کا پلٹ آنا دیکھا, مصطفیٰ جان رحمت کے معجزات کی بھرمار دیکھا, مگر پھر بھی کلمہ نہیں پڑھا. کیوں نہیں پڑھا؟ تو اب اللہ کی بارگاہ سے جواب آتا ہے, ختم اللہ علی قلوبہم وعلی سمعہم وعلی ابصارہم غشاوة ولهم عذاب عظیم. میرے پیارے بزرگوں اور دوستو, اللہ جن کے دلوں پر مہر لگا دیتا ہے, بخاری پڑھتا مگر سمجھ بھی نہیں آتی, اللہ جن کے سماعت پر مہر لگا دیتا ہے, صحیح احادیث, نبی کی شان, نبی کی عظمت سنتا, قرآن بھی پڑھتا, تفسیر بھی پڑھتا, علماء کی صحبتوں میں بھی بیٹھتا, میرے تقریراں بھی سنتا, مگر اب اللہ مہر لگا دیا تو ملا کچھ بھی نہیں کر سکتا. پیارے بزرگ اور دوستو, پھر اس کے بعد اللہ جس کی بصارت پر, اللہ جس کی بصارت پر مہر لگا دے, یہ کان میں تو گھس سکتی ہے لیکن قلب کو ہدایت نصیب نہیں ہو سکتی ہے. تو پیارے بزرگ اور دوستو, یاد رکھ لیں, پہلی بات یہ ہے کہ علم کسی کو گمراہ ہونے, ذرا زور سے بولیں, علم کسی کو گمراہ ہونے نہیں دیتا. اب علم کے بعد بھی اگر کوئی گمراہ ہو رہا ہے تو اللہ اس کو ہدایت نہیں دیتا. یہ اللہ کے ہدایت نہ دینے کی وجہ سے علم کے باوجود بھی برباد ہو رہا ہے. اللہ نے اس کے لیے ارادہ کر لیا کہ میں اسے جہنمی بنا دوں گا, تو 1 لاکھ حدیثیں پڑھے گا, 1 لاکھ قرآن پڑھے گا, 1 لاکھ تفاسیر پڑھے گا, اس کے باوجود بھی وہ گمراہ ہو کر ہی رہے گا, کیونکہ اللہ نے اس کے لیے ہدایت کا دروازہ بند کر دیا ہے. اب پیارے بزرگ اور دوستو, اب ایک اور بات سن لیں, علم کسی کو گمراہ ہونے بھی نہیں دیتا اور علم کسی کو مرنے بھی نہیں دیتا. ذرا زور سے, علم کسی کو مرنے بھی نہیں دیتا. آپ یاد رکھیں, آج دنیا سرکار امام اعظم ابو حنیفہ کو یاد رکھی ہے, آج دنیا امام اعظم ابو حنیفہ کو ان کے تخوے کی وجہ سے یاد نہیں کرتی. ان کا تخوہ تو صرف 5 to 10% لوگوں کو معلوم ہے, حضرت امام اعظم کے زہد و ورا کی باتیں تو صرف 2 to 5% لوگوں کو معلوم ہے, مگر خدا کی قسم آج دنیا 1300 سال بعد بھی سرکار امام اعظم کو جانتی ہے. تو ہم نے پوچھا, اے امام, دنیا میں ہمارے دادا کا انتقال ہوا, دنیا ان کو نہیں پہچانتی ہے, ہمارے پردادا کا انتقال ہوا, دنیا انہیں نہیں پہچانتی ہے, ہمارے محلے کے لیڈروں بڑوں کا انتقال ہوا, یہ زمینیں جنہوں نے ہمیں بیچی وہ جا کر قبرستان میں سو گئے, زمین بیچنے والوں کا لنک ڈاکومنٹ تو موجود ہے مگر اس کے نام کو دنیا نہیں جانتی ہے. بات کیا ہے کہ دنیا آپ کو جان رہی ہے جبکہ نہ آپ کے ہم خاندان سے ہے, نہ ہم آپ کی نسل سے ہے, نہ ہم آپ کے رشتے سے ہے, نہ ہم آپ کے خاندان سے ہے, نہ ہم آپ کے علاقے سے ہے. آپ تو عرب والے ہیں, ہم عجم والے ہیں, آپ خاندان آپ کا الگ ہے, ہمارا خاندان الگ ہے. 1350 سال بعد دنیا آپ کو جانتی بھی ہے, پہچانتی بھی ہے. ہر مدرسے میں آپ کی تار بتائی ہوئی چیزوں پر, تعلیمات پر عمل بھی ہو رہا ہے, گفتگو بھی ہو رہی ہے, تشریحات بھی ہو رہی ہے, بحث بھی ہو رہی ہے, تحقیق بھی ہو رہی ہے. بات کیا ہے؟ تو امام اعظم نے جواب دیا, لوگوں, مجھے میرے تخوے نے نہیں, میرے علم نے 1300 سال کے بعد بھی زندہ رکھا ہوا ہے.
دنیا امام بخاری کو جانتی ہے علم کی وجہ سے جانتی ہے، امام شافعی کو جانتی ہے، دنیا امام مالک کو جانتی ہے، دنیا امام احمد بن حنبل کو جانتی ہے۔ کیوں جانتی ہے؟ اس لیے کہ امام احمد بن حنبل کسی معمولی مولوی کا نام نہیں، امام احمد بن حنبل اس امام کا نام ہے جو 7.5 لاکھ حدیثوں کے حافظ تھے، 7.5 لاکھ حدیثوں کے حافظ تھے۔ دنیا سرکار امام جلال الدین سیوطی کو جانتی ہے۔ کون ہے جلال الدین سیوطی؟ فرماتے ہیں کہ جب پہلی مرتبہ 17 سال کی عمر میں سرکار جلال الدین سیوطی کعبۃ اللہ شریف کو پہنچے، آپ نے کعبے کا خلاف پکڑ کر اپنے رب کی بارگاہ میں گزارش کی، اے اللہ، تیرے نبی نے بتایا ہے کہ کعبے کو پکڑ کر، کعبے کو دیکھ کر جو دعا کی جاتی ہے وہ قبول ہوتی ہے، لے مولا جلال الدین، تیرے کعبے کو دیکھ کر، تیرے کعبے کے خلاف کو پکڑ کر تجھ سے بھیک اور خیرات مانگتا ہے کہ مولا مجھے حافظ الحدیث بنا دے۔ اللہ اکبر۔ فرماتے ہیں سرکار امام جلال الدین سیوطی جو جلالین شریف کے مفسر ہیں، مصنف ہیں، فرماتے ہیں کہ سنو، میرے رب نے میری اس دعا کو قبول کیا اور میں دنیا سے جانے سے پہلے 2 لاکھ حدیثوں کا حافظ ہو گیا۔ کتنے لاکھ؟ ذرا زور سے بولیں، 2 لاکھ حدیثوں کا حافظ ہو گیا۔ اور پھر آگے ارشاد فرماتے ہیں، یہ نہیں کہ میں صرف 2 لاکھ یاد کر سکا بلکہ مجھے صرف 2 لاکھ حدیثیں ہی ملی، اسی لیے 2 لاکھ یاد کیا، اگر اور بھی 2 لاکھ مل جاتی تو میں وہ بھی یاد کر لیتا، اللہ نے مجھ کو وہ ذہانت عطا فرمائی ہے۔ قربان جاؤ میرے پیارے بزرگ اور دوستو، علم لوگوں کو مرنے نہیں دیتا، علم ہمیشہ زندہ رکھتا ہے، علم ہمیشہ زندہ رکھتا ہے۔ لوگ اپنے باپ داداؤں کو نہیں پہچانتے، کسی کو بھی اگر مجلس میں اٹھا کے پوچھ لے آپ کے بابا کا نام کیا ہے، فخر سے بتائے گا، دادا کا نام کیا ہے، فخر سے بتائے گا، پر دادا کا نام کیا ہے، بولے ابا کو پوچھ کے آئے گا، اپنے پردادا کا نام نہیں بتا سکتا۔ عوام کی بول رہا ہوں، سیدوں کی نہیں، ان لوگوں کے تو شجرے لکھے ہوئے ہیں، ان کی تو نسبت مدینے والے رسول سے جڑی ہوئی ہے، ان کے شجرے مٹانے والے مٹ گئے مگر ان کا شجرہ مٹنے والا نہیں ہے۔ پیارے بزرگوں اور دوستو، بات عوام کی کر رہا ہوں، تو پیارے دوستو ہم کو ہمارے پردادا کا نام نہیں معلوم ہے، ابا کو پوچھنا پڑتا ہے، مگر غور کرو، یہ جتنے علم والے ہیں ایک ایک امام آج دنیا کے اندر زندہ ہے، ان کی کتابیں پڑھی جاتی ہے، ان کی بارے میں گفتگو ہوتی ہے، ان کی بایوگرافی پڑھی جاتی ہے، ان کی باتوں پر تحقیق ہوتی ہے، ان کی باتوں سے مسئلے بنائے جاتے ہیں، ان کی باتوں سے شریعت بنائی جاتی ہے، ان کی باتوں سے احکام قرآن و حدیث میں مدد لی جاتی ہے، ان کی تحقیقات کو لوگ خدا کی قسم اپنے لیے اس نظریے سے دیکھتے ہیں کہ ان کی تحقیق کو اپنا لیے اپنا کر اللہ کی جنت کو پانے کی کوشش کرتے ہیں، اللہ کو راضی کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ تو جن کے پاس علم ہوتا ہے، علم والا کبھی نہیں مرتا، کبھی نہیں۔